إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد خوش نصیب انسان کون ہے, سعادت مند کون ہے, سعادت مندی ہے کیا, خوش نصیبی ہے کیا؟ ہم میں سے ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ خوش نصیبوں میں شامل ہو جائے, جان ہو جائے یہ میرا بندہ, فرشتوں اس کو جنت میں داخل کر دو, اس کو جہنم کی آگ سے بچا دو. جو جہنم سے بچ گیا جنت میں داخل ہو گیا. قرآن کیا کہتا ہے؟ فقد فاز, وہ کامیاب ہو گیا, وہ خوش نصیب ہو گیا. جنت میں داخلہ کیسے ہوگا, خوش نصیبی کے یہ لمحات ملیں گے کیسے؟ جنت میں داخلے کے لیے سب سے پہلی سیڑھی, سب سے پہلا پوائنٹ, سب سے پہلی بات وہ کیا ہے؟ جس کا ایمان درست ہوا, جس کا عقیدہ درست ہوا, جس کا عقیدہ توحید درست ہوا, وہ اللہ کی جنت میں ضرور جائے گا. تو جنت میں جانے کے لیے موحد ہونا ضروری ہے, صاحب ایمان ہونا ضروری ہے, اللہ کو جاننا پہچاننا ماننا ویسے جیسے خالق و مالک چاہتا ہے ضروری ہے. توحید درست ہے تو جنت ہے, توحید درست نہیں ہے تو جنت. آج اگر دنیا پہ نگاہ دوڑائی جائے تو دنیا شرک کی وادی میں ڈوبی ہوئی نظر آتی ہے. مسلمان ہے اللہ کو نہیں پہچانتا, اللہ کی عبادت بھی کر لیتا ہے اور غیر اللہ کی عبادت بھی کر لیتا ہے. ہے ماجرا ایسا یا نہیں؟ سجدے اللہ کے لیے بھی ہو رہے ہیں, قبروں پہ بھی ہو رہے ہیں, طواف بیت اللہ کا بھی ہو رہا ہے اور طواف بابا جی کی قبر کا بھی ہو رہا ہے, ذبح اللہ کے لیے بھی ہوتا ہے, پیر صاحب کے لیے, بابا جی کے لیے, درگاہ کے لیے بھی ہوتا ہے, رکوع اللہ کے لیے بھی کرتے ہیں اور رکوع پیر صاحب کے پاؤں پکڑنے کے لیے بھی کرتے ہیں, مدد کے لیے اللہ کو بھی پکارتے ہیں اور اللہ کے بندوں کو بھی پکارتے ہیں. عبادت کی قسمیں جتنی بھی نظر آتی ہیں اس میں اللہ کے ساتھ غیر کو شریک کیا جا رہا ہے. جو اس جرم کا شکار ہو جائے وہ کبھی خوش نصیب. کیوں؟ کیونکہ اللہ مالک نے اعلان کیا ہے لا یغفر ان یشرک بہ, یہ اللہ کا قانون ہے. جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اللہ نے اس کو معاف, ویغفر, اور اللہ معاف کر دے گا. چوری, ڈاکہ, قتل, زنا, دنیا بھر کے گناہ لے آئے انسان, جس کے لیے مولا چاہے گا سارا کچھ معاف کر دے گا, لیکن شرک کو اللہ نے معاف. تو جو شرک کی غلاظت میں ملوث ہو گیا, بے علمی میں, جہالت میں, ناسمجھی میں, یا سمجھ بوجھ کے قرآن پڑھتا ہی نہیں ہے, توحید کو سمجھتا ہی نہیں ہے, دین کی طرف آتا ہی نہیں ہے, اندھی تقلید میں پڑا ہوا ہے بابوں کی اور شرک میں ڈوب رہا ہے, تو مالک کا فیصلہ ہے کہ یہ معاف نہیں ہوگا.
اور جو معاف نہیں ہوگا قیامت کے دن اس سے بڑا بد نصیب بھی کوئی اور ہے؟ آئیے مالک کے فرمان سنتے ہیں، وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، یہ جو اللہ کو چھوڑ کر غیروں کی عبادت کر رہے ہیں، یہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکار رہے ہیں، کسی اور کی پوجا کر رہے ہیں، یا اللہ مدد بھی کہتے ہیں اور یا علی مدد کا نعرہ بھی لگاتے ہیں، اولاد اللہ سے بھی مانگتے ہیں اور بابا کی درگاہ پہ آ کر بھی اولاد کا سوالی بن کر جاتے ہیں، یہ کون ہے؟ یہ وہ ظالم ہے جنہوں نے اللہ کی شان کو نہیں پہچانا، اللہ کے مقام کو نہیں پہچانا کہ زمین و آسمان کس کی مٹھی میں ہے، اس پر قادر کون ہے، یہ مخلوق کس کی ہے؟ یہ سب کی سب اللہ کی مخلوق ہے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون، جو اللہ کا شریک بناتے ہیں اللہ ہر طرح کے شرک سے، شراکت سے، حصہ داری سے پاک ہے۔ سمجھانے کے لیے ایک مثال دے دیتا ہوں، یہ شرک اتنا بڑا جرم ہے کیوں، اللہ اس کو کیوں نہیں معاف کرے گا؟ دنیا کے اور باقی گناہوں کے لیے مالک کی طرف سے اعلان ہے، جس کے لیے چاہوں گا معاف کر دوں گا، لیکن انہو من یشرک باللہ، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا اس کے لیے جنت حرام ہے، مأواہ النار، جہنم اس کا ٹھکانہ ہے اور بہت برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ کے لیے اعلی مثال، میں آپ کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں، شرک کسے کہتے ہیں؟ شراکت، پارٹنرشپ، شریکہ سمجھتے ہیں نا، کام کرتے ہیں آپ شریکات میں، شریکہ کیا ہوتا ہے؟ تین چار آدمی مل کے کاروبار کرتے ہیں، پارٹنرشپ کرتے ہیں، آپ کی بڑی غیرت ہے، آپ انسان ہیں، غیرت مند، دونوں فیملی ہیں اس گھر میں رہ لیتی ہیں، تو گھر میں دو بھائی حصے دار بن گئے، لیموزین ٹیکسی چلانے والے میرے بھائی، کیا خیال ہے، ایک گاڑی کے دو ڈرائیور ہو سکتے ہیں نا جی، سمجھ آ رہی ہے یا نہیں؟ آ رہی تو جواب دیجئے تاکہ مجھے پتہ لگے بات سمجھ آ رہی ہے، ایک ٹیکسی کے دو ڈرائیور، ایک دن میں چلاتا ہے، ایک نائٹ کی ڈیوٹی کرتا ہے، تو گاڑی میں حصہ داری ہو سکتی ہے، گھر میں ہو سکتی ہے، دکان میں ہو سکتی ہے، دنیا کی مختلف چیزیں ہیں سب میں حصہ داری ہو سکتی ہے، عزت اور غیرت میں حصہ داری جی، مثال دوں، غربت بہت ہو کسی علاقے میں اور دو بھائی ہوں اور دونوں بڑے غریب ہوں اور دونوں کی شادی نہ ہو رہی ہو، گاڑی میں دو حصے دار، مکان میں دو حصے دار، دکان میں دو حصے دار، کبھی آپ نے کہیں سنا کوئی غیرت مند یہ کہے کہ جی بھائیان شادی تو ہو نہیں رہی، یوں کرتے ہیں دونوں رل کے ایک کوڑی نال ویاہ کر لینے ہیں، دونوں مل کے ایک لڑکی سے شادی کر لیتے ہیں، ٹائم بانٹ لیں گے، ایک دن آپ کی ایک دن میری، جی بولو منظور ہے؟ مفت میں ہو تب منظور ہے، پھوکٹ میں پھر بھی منظور نہیں، کیوں؟ کیا کہو گے؟ دکان میں حصہ داری ہو سکتی ہے، مکان میں ہو سکتی ہے، گاڑی میں ہو سکتی ہے، ہر چیز میں ہو سکتی ہے، عزت میں نہیں ہو سکتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے پوچھا، اگر تم اپنی بیوی کو تنہائی میں غیر مرد کے ساتھ دیکھو تو کیا کرو گے؟ سیدنا سعد قریب بیٹھے تھے، کہنے لگے فوراً، واللہ لأقتلنہما، اللہ کی قسم دونوں کی منڈی کاٹ دوں گا، دونوں کو قتل کر دوں گا۔ صحابہ نے تعجب سے دیکھا، تو آپ نے کہا سعد کی غیرت پہ تعجب کرتے ہو، انا اغیر من سعد، محمد کی غیرت تو سعد سے بھی زیادہ ہے اور اللہ کی غیرت محمد سے بھی زیادہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ انسان ہونے کے ناطے، انسان ہونے کے باوجود اپنی غیرت میں کسی اور کی شراکت برداشت؟ وہ خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ رازق ہے، جس نے آپ کو پیدا کیا، پانی کے ایک قطرے سے آپ کی تخلیق کی، کیا وہ اپنی عبادت میں، وہ اپنی صفات میں، وہ اپنی ذات میں کسی کی حصہ داری شراکت برداشت کر لے گا؟ وہ نہیں کرتا۔ اسی لیے اعلان ہے، لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ نے شرک کے جرم کو کبھی معاف نہیں کرنا۔ اسی لیے اللہ نے پیدا ہونے والے ہر انسان کو ایمان پہ پیدا کیا، فطرت سلیم پہ پیدا کیا۔ آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنتے ہیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم، سیدنا ابو ہریرہ سے روایت ہے، صحیح بخاری میں 1369 نمبر
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من مولود الا یولد علی الفطرہ, ہر بچے کی پیدائش فطرت سلیم پہ ہوتی ہے, ہر پیدا ہونے والا مسلمان پیدا ہوتا ہے. اسی لیے حدیث میں کیا آتا ہے کہ اگر کسی کافر کا بچہ بھی نابالغ فوت ہو جائے تو کہاں جائے گا؟ جی جنت میں جائے گا. کفار کے لیے تو جنت نہیں ہے, لیکن یہ پیدا ہونے والا تو مسلمان ہے, فطرت سلیم پہ پیدا ہوا ہے. پھر اس کے ماں باپ ہیں, فَأَبَوَاهُ, اس کے ماں باپ ہیں جو اسے یہودی بنا دے, مجوسی بنا دے, عیسائی بنا دے, شرک میں ملوث کر دے. پیدا اللہ نے ہر روح کو فطرت سلیم پہ کیا ہے, ایمان پہ کیا ہے. سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں اگر تم چاہو تو اس پر دلیل کے طور پہ قرآن حکیم کی آیت پڑھ لو, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ, اللہ نے انسان کو فطرت کے عین مطابق بنایا ہے, اور فطرت یہ ہے کہ عبادت کس کی ہوگی؟ اللہ. رکوع اللہ کے لیے, سجدہ اللہ کے لیے, نظر اللہ کے لیے, نیاز اللہ کے لیے, بھروسہ اللہ پر, امیدیں اللہ پر, مانگیں گے اللہ سے, سجدے کریں گے تو اللہ کے لیے, عبادت کی کروڑ قسمیں کر لو تو ہر قسم کا حقدار تنہا ایک اللہ ہے. اسی طرح اللہ مالک نے اپنی مخلوق کو اپنی معرفت بھی عطا فرمائی, ان کو سمجھ بوجھ عطا فرمائی. صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں سیدنا براء بن عازب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کنصاری صحابی کو یہ دعا سکھائی کہ جب تم بستر پہ جاؤ, لیٹو, قدم قدم پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں توحید کا پیغام سکھایا, قدم قدم پہ اپنے اللہ کا تعارف کروایا, قدم قدم پہ ہمیں آخرت کی طرف لوٹنے کا میسج پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا. جب بستر پہ جاؤ, لیٹو, تو کیا کہو؟ اللہم اسلمت نفسی الیک, اے اللہ میں نے اپنی جان تیرے سپرد کر دی, میں نے اپنی جان کو تیرے حوالے کر دیا, ووجہت وجہی الیک, میں نے اپنے آپ کو تیری طرف کر لیا, میرا چہرہ تیری طرف ہے, وفوضت امری الیک, میرا معاملہ تیرے حوالے ہے. معاملہ انسان کا کس کے حوالے ہے؟ اللہ کے. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر پہ آنے والے کو دعا سکھا رہے ہیں, جب تم بستر پہ آؤ تو اپنے اللہ سے یوں کلام کرو, یوں باتیں کرو, یوں ایمان کی دعوت کو اپنے دل تک اتارو کہ اللہ میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتا ہوں, اپنے ہر معاملے کو تیرے حوالے کرتا ہوں. جب معاملہ اللہ کے حوالے ہو, کوئی اور نقصان پہنچا سکتا ہے؟ جس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے, جس کی قدرت میں سب کچھ ہے, جو چاہے کرے, جو چاہے عطا کرے, جو خود عطا کرنے والا ہے, جو خود خزانوں کا مالک ہے, جب اس کے حوالے میں اپنے آپ کو کر دوں, اپنے سارے معاملے کو کر دوں, تو کیا خیال ہے کوئی خطرہ ہوگا؟ اور اس کے برعکس ہماری صورتحال کیا ہے؟ 20 لاکھ کی گاڑی خریدتے ہیں اور اس کے آگے جوتی باندھ دیتے ہیں, 3 منزلہ کوٹھی بناتے ہیں, اس کے اوپر کالی ہنڈیا رکھ دیتے ہیں, گاڑی چلاتے ہیں, آپ بھی کئی بھائی ٹرک چلانے والے ہوں گے, شیشوں کے ساتھ کالے کپڑے باندھ دیتے ہیں. پوچھو جی کیوں؟ او مولوی صاحب آپ کو نہیں پتا, اے جوتی باندھ دیو نا تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوتا, روڈ ایکسیڈنٹ سے بچ جاتی ہے. جوتی الٹی لٹکا دو گاڑی کے سامنے, ماشاءاللہ مرور بھی بھاگ جاتا ہے, سائڈ پہ جاتا ہے بھی جوتی لٹکی ہوئی ہے. یہ کالی ہنڈیا کیوں رکھی ہے؟ نظر بد نہیں لگتی. آپ تو سمجھتے ہیں نا شراکت والے لوگ بہت زیادہ ہیں, خاندان والے جلتے ہیں, اتنی بڑی کوٹھی بنا لی تو ہم نے کالی ہنڈیا رکھ دی, اب کسی کی نظر نہیں لگے گی. اگر نظروں سے بچنے کا یہ طریقہ ہے تو اپنے سر پہ ہنڈیا رکھ لو, گلے میں جوتیوں کا ہار ڈال لو, آپ کو بھی نظر نہیں لگے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو درس دیا, جب اس طرح پہ آؤ تو یہ کہو اے اللہ میری جان تیرے حوالے, میرا چہرہ تیری طرف ہے, میرے سارے معاملات تیری طرف ہے, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی ہے نہیں, تیرے علاوہ کوئی ہستی نہیں, تیرے علاوہ کوئی ذات نہیں جس کے حوالے میں اپنے آپ کو کر کے بے سکون پرسکون ہو جاؤں, میری بے سکونی ختم ہو جائے, وہ صرف ایک تیری ذات ہے. تیرے علاوہ میری کوئی پناہ گاہ نہیں ہے, تیرے علاوہ مجھے کوئی بچانے والا نہیں ہے. آمنت بکتابک الذی انزلت, میں تیری اس کتاب پر ایمان لے کر آیا جو تُو نے نازل کی, اور اس نبی پر ایمان لے کر آیا جو تُو نے بھیجے. جو اس طرح توحید کا اقرار کرے اپنے بستر پہ لیٹ کے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشخبری سنیے, اس خوش نصیب کی, خوش نصیبی کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ فَإِن مَاتَ مَاتَ عَلَى الْفِطْرَةِ, اگر یہ آج کی رات فوت ہو جائے تو یہ فطرت سلیم پہ فوت ہوگا, اور جو فطرت پہ فوت ہوگا وہ جہنم سے بچا کر جنت میں داخل کر دیا جائے گا.
نے آپ کی ہدایت کے لیے انبیاء کا پورا سلسلہ جاری فرمایا، آپ کو اس دنیا پہ لا وارث نہیں چھوڑا کہ پیدا کر کے اب آپ کو چھوڑ دیا، جو مرضی کرو۔ آپ کی ہدایت کے لیے اللہ نے انبیاء کو بھیجا۔ مسند احمد میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، انا رسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں، بعثنی الی العباد، اللہ نے مجھے اپنے بندوں کی طرف بھیجا ہے، کیوں؟ ادعوہم الی ان یعبدوا اللہ لا یشرکوا بہ شیئا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف کیوں لائے؟ آپ کی ڈیوٹی کیا تھی؟ اللہ نے آپ کے ذمے کام کیا لگایا تھا؟ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک زبان سے بیان کرتے ہیں، میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ نے مجھے بندوں کی طرف بھیجا ہے، میرے ذمے کام کیا ہے؟ ادعوہم، میں ان کو پکارتا ہوں، میں ان کو بلاتا ہوں، میں ان کو دعوت دیتا ہوں، کس بات کی طرف؟ کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کرے۔ کس کی عبادت کرے؟ صرف ایک اللہ کی، لا یشرکوا بہ شیئا، اور اس اللہ کا کوئی اور شریک۔ یہ نبیوں کی پہلی ذمہ داری، اور ہر نبی نے اپنی قوم کے سامنے سب سے پہلے یہ ذمہ داری ادا کی۔ یہ نقطہ بڑی توجہ سے سمجھنے کے قابل ہے۔ اگر توحید کا پیغام نہیں ہے تو زندگی بیکار ہے، اگر دعوت کی ابتدا توحید سے نہیں ہے تو وہ دعوت نبوی منہج پہ دعوت نہیں ہے۔ آج یہ بیماری ہمارے ہاں بہت چل گئی، توحید کی بات نہ کریں، لا الہ الا اللہ کا پیغام نہ دیں، خالی لا الہ الا اللہ کی تسبیح پھیرنے کے فضائل سنائیں، 70,000 بار لا الہ پڑھ لو، خلاص یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور وہ ہو جائے گا۔ لا الہ الا اللہ کا معنی کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کہتا کیا ہے؟ توحید ہے کیا؟ اللہ کی عبادت ہے کیا؟ پیارے نبی نے دو چیزیں بیان کی، صرف اللہ کی عبادت نہیں کہی، عبادت اللہ کی کریں اور اللہ کا شریک نہ بنائیں۔ جی مولانا، اگر آپ یہ باتیں کریں گے نا تو پھر عوام میں لڑائی ہوتی ہے، اختلاف ہوتا ہے، انتشار ہوتا ہے، لہذا فضائل کی باتیں کریں، لوگوں کو فضائل سنائیں، نماز کے فضائل، روزے کے فضائل، حج کے فضائل، صدقات کے فضائل، خیرات کے فضائل، یہ فضائل فضائل سنائیں، توحید کھول کر نہ بیان کریں، وگرنہ امت ٹوٹ جائے گی۔ امت کو جوڑے، امت کو توڑے نہ۔ سنی یہ باتیں یا نہیں سنی؟ اس لیے مزارات پہ بھی چلے جائیں، خانقاہوں میں بھی چلے جائیں، عبادت خانوں میں رافضیوں کے وہاں بھی چلے جائیں، اور سب کو ملا کر رکھیں۔ پیارے بھائی، ملائیے ضرور، لیکن اس طریقے سے ملائیے جس طریقے سے محمد الرسول اللہ نے ملایا صلی اللہ علیہ وسلم۔ 40 سال اپنی قوم میں گزارے، صادق اور امین کا لقب پانے والے میرے آقا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا کہاں سے کر رہے ہیں اپنی دعوت کی؟ ادعوہم، میں ان کو پکارنے کے لیے آیا ہوں، آؤ اللہ کی عبادت کی طرف، اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو۔ یہ سب سے پہلی دعوت ہے۔ یا اللہ مدد کہو، یا علی مدد نہ کہو، اللہ کو مشکل کشا مانو، علی کو مشکل کشا نہ مانو، اللہ کی عبادت کرو، رکوع، سجدہ، نظر، نیاز، یہ سب اللہ کے لیے کرو، پیر بابا کے لیے نہ کرو۔ یہ دو بنیادی باتیں ہیں جو ہر دور کے نبی نے اپنی امت کے سامنے بیان کی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 4838، عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورۃ احزاب کی آیت، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، یہ آیت پڑھی، پھر فرمایا کہ اس میں چند الفاظ کا اور اضافہ تورات میں بھی کیا گیا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وحرزا للامیین، اے نبی، ہم نے آپ کو گواہی دینے والا بنا کر بھیجا، خوشخبری دے کر بھیجا، خوشخبری دینے والا، نذیر ڈرانے والا۔ خوشخبری کس چیز کی؟ جنت کی۔ توحید پر ایمان لے آؤ گے، جنت میں جاؤ گے، نہیں لاؤ گے ایمان تو ڈرا بھی رہے ہیں، کس چیز سے؟ جہنم کی دہکتی ہوئی آگ سے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، میری مثال اس شخص کی ہے جس نے آگ جلائی، پروانے آگ میں گرنے لگے، اب وہ پروانوں کو روکتا ہے کہ آگ میں نہ جاؤ، لیکن پروانے اس پہ غالب آتے ہیں اور آگ میں گرتے ہیں، میں تمہاری پشتوں سے پکڑ پکڑ کے تمہیں جہنم سے بچاتا ہوں، تم دامن چھڑا چھڑا کے پھر جہنم میں گرتے ہو۔ نبی آئے گواہی دینے والے کہ اللہ کا یہ پیغام توحید ہے، خوشخبری دینے والے اللہ کی جنت کی،
ڈرانے والے اللہ کی جہنم سے اور ان پڑھ عرب قوموں کی حفاظت کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے. اللہ نے کہا کیا ہے؟ یہ کسی مولوی صاحب کی باتیں نہیں ہیں. آپ کے جی یہ آپ کے مولوی ہیں, یہ ہمارے مولوی ہیں, یہ آپ کے پیر صاحب ہیں, یہ ہمارے پیر صاحب ہیں, یہ آپ کے حضرت کی باتیں ہیں, یہ ہمارے حضرت کی باتیں. میں جو باتیں آپ کو سنا رہا ہوں وہ اس کی ہیں جس کا کلمہ آپ نے بھی پڑھا ہے اور میں نے بھی پڑھا. اگر میں اپنا مولوی کا نام لوں اور آپ اپنے مولوی کا نام لو تو لڑائی ہو جائے گی نا. میں اپنے پیر کی طرف بلاؤں آپ کو, جی میرا پیر تو آپ کے پیر سے اچھا ہے, لڑائی ہو جائے گی. میں اپنے امام کا نام لوں آپ اپنے امام کا نام لو, لڑائی ہو جاؤ گی, فوراً اختلاف ہوگا, تیرا بڑا یا میرا بڑا. یہ اس کی باتیں سنا رہا ہوں جس سے بڑا رب نے کوئی اور پیدا, محمد سے بڑا کوئی پیدا صلی اللہ علیہ وسلم, محمد سے پیارا کوئی پیدا صلی اللہ علیہ وسلم. پیارے نبی فرماتے ہیں اللہ نے جو میرے بارے میں اعلان کروایا وہ کیا تھا؟ انت عبدی ورسولی, آپ میرے بندے ہیں اور آپ میرے رسول ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس کے بندے ہیں؟ کس کے بندے ہیں؟ کس کے رسول ہیں؟ یہ کس نے کہا؟ اللہ نے اپنے نبی کے بارے میں یہ اعلان کروایا. قرآن میں بھی ہے اور تورات میں بھی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے ہیں. ہم مانتے ہیں؟ ہمارے کتنے کلمہ پڑھنے والے بھائی ہیں جن کے کانوں میں یہ آواز آتی ہے اور جو اپنی زبان سے بھی کہتے ہیں الصلاۃ والسلام علیک یا نور من نور اللہ, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے نور میں سے نور ہیں, آپ پہ سلامتی ہو. انہیں کہیں نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے بندے تھے, بشر تھے, بشریت کے امام تھے, بشریت کے سرتاج تھے. تو جواب میں کیا کہیں گے؟ گستاخ ہو گئے ہو, نبی کو نور من نور اللہ نہیں مانتے, واجب القتل بھی ہو گئے, وہابی بھی ہو گئے, گستاخ بھی ہو گئے. آپ اللہ کے بندے نہیں تھے بلکہ نور من نور اللہ تھے, وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. سنا ہے بابا جی سے نہیں سنا, پیروں سے نہیں سنا. ظاہر میں کیا تھے انسان, حقیقت میں کیا تھے؟ نہیں جی آپ نے سمجھے, اتوں اتوں بندے سن تھے, وچوں وچوں. ظاہری روپ بشریت کا تھا, حقیقت میں بشر نہیں تھے. اور یہاں پیارے حبیب کیا فرما رہے ہیں؟ میرے بارے میں اعلان کیا ہوا سابقہ کتابوں میں بھی اور کلام الہی میں بھی, اے نبی آپ میرے بندے ہیں اور آپ میرے رسول ہیں. سمیتک, میں نے آپ کا نام رکھا ہے, اللہ نے میرے پیارے حبیب کا نام رکھا کیا؟ المتوکل, اللہ پر بھروسہ کرنے والے. پیارے نبی اللہ پر بھروسہ کرتے تھے. ارے پیارے بھائی, محبت سے, پیار سے, ادب سے آپ کے دل میں بات اتارنے کے لیے عرض کرتا ہوں, اگر اللہ کے نبی اللہ پر بھروسہ کرتے تھے تو مجھے اور آپ کو کس پہ بھروسہ کرنا چاہیے؟ جی اللہ کے نبی نے اللہ پر بھروسہ کیا تو ہمارے بھروسے کس پہ ہونے چاہیے؟ اللہ پر یا پیر جی کے ڈنڈے پر؟ بابا ڈنڈے والا نہیں دیکھا آپ نے, وہ ڈنڈے مارتا ہے. ایک ایسا مجرم ہے جس نے ڈنڈے مار مار کے پنجاب کے اندر 20 بندوں کا قتل کر دیا. وہ پکڑا گیا, پولیس کی حراست میں ہے, اسے کہا گا تو نے یہ قتل کیوں کیا؟ کہا یہ قتل نہیں ہوئے, بس یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں مر گئے ہیں, حقیقت میں جانتے ہیں زندہ ہیں, سب کچھ ہیں, مجھے چھوڑو میں ان کو دوبارہ زندہ کر سکتا ہوں. یہ پیروں کے دروں پہ کیوں جاتے ہیں؟ یہ ڈنڈے کیوں کھاتے ہیں؟ یہ اس کا تھوک کیوں چاٹتے ہیں؟ یہ اس کا دھوبن کیوں لے کر آتے ہیں؟ یہ اس کے تعویذ گنڈے کیوں لیتے ہیں؟ اجی اللہ ڈائریکٹ نہیں سنتا, اللہ اولاد نہیں دیتا. شادی ہوئے 10 سال گزر گئے, بابا کے پاس جائیں گے, وہ 4 ڈنڈے مارے گا, وہ 2 تعویذ دے گا, وہ پانی دم کر کے دے گا, وہ پھونکے مار کے دے گا, وہ کچھ لکھ کر دے گا, وہ دھوبن دے گا, وہ خاک چاٹنے کو دے گا, وہ چولہے کی راکھ بھی دے دے. کچھ جلالی بابا ایسے ہیں کہتے کچھ نہیں دیتا بابا, صرف گال کٹ دے, جنوں گال کٹ دے او دا بیڑا پار ہو جاتا ہے. بابا صرف گالی بھی دے دینا تو جلال والا بابا ہے, اس کی گالی سے ہمارا کام بن جاتا ہے. اللہ کے نبی کا نام کیا رکھا؟ اللہ پر بھروسہ کرنے والا. کس نے رکھا؟ اللہ نے. کیوں؟ آپ کو مجھے درس دینا تھا کہ کائنات میں سارے منگتے ہیں, سارے فقیر ہیں, سارے سوالی ہیں, سارے سب کی جھولیاں خالی ہیں, ان سب کی جھولیوں کو بھرنے والا کون ہے؟ ایک اللہ ہے. لیس بفض ولا غلیظ ولا سخاب بالاسواق,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پر بھروسہ کرنے والے, آپ کی عادت بہت پیاری ہے, آپ بری عادت والے نہیں, نہ بے رحم ہیں, نہ بازاروں میں شور مچانے والے ہیں. وَلَا يَدْفَعُ السَّيِّئَةَ بِالسَّيِّئَةِ, نہ آپ برائی کو برائی سے, کوئی برا سلوک کر بھی لے تو آپ اس کو جواب میں برا سلوک نہیں کرتے. پیارے حبیب موجود ہیں, ابو بکر صدیق موجود ہیں, یہودی گالی دے رہا ہے ابو بکر صدیق کو, آپ مسکرا رہے ہیں, ابو بکر صدیق جواب میں اس کو ایک اسی کی گالی دہرا دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم چل پڑتے ہیں, ابو بکر صدیق نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک وہ گالیاں دیتا رہا میں خاموش کھڑا سنتا رہا, آپ مسکراتے رہے, میں نے اس کو اسی کا جملہ لوٹا دیا تو آپ ناراض ہو کے چل پڑے. تو آپ نے کیا فرمایا, جب تک تو خاموش رہا فرشتہ تیری طرف سے اس کو جواب دیتا رہا, اور جب تو بول پڑا تو فرشتہ چپ کر گیا. سنا یہ واقعہ سب نے سنا ہے. کتنی بار اپنی زندگی میں ذرا دل پہ سوچے, کتنی بار اس زندگی میں ہم نے اس حدیث پر عمل کیا ہے؟ کوئی آپ کو گالی دے تو خاموشی سے سن لیں گے؟ کیا کہو گے, میں کوئی خسرا, میں چپ رہے جی, میں تو دند پن دیا, میں ایسی تیسی پھیر دوں گا, اس کی جرت کیسے ہوئی, میں دانے لے کے کھاتا ہوں اس کے گھر سے. اینٹ کا جواب پتھر سے ضرور دینا چاہیے. اور آپ کے ساتھ والے جب کیا کہتے ہیں, ڈر گئے, جواب نہیں دیا اس کو. نہیں, ڈرے نہیں ہیں. یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, اگر کوئی برائی کر بھی لیتا تو آپ جواب میں برائی نہ کرتے. پیارے بھائی, یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے وہ طریقے ہیں جس پہ میں اور آپ چلیں گے تو سعادت مندی کے راستے ہمارے کھلیں گے, خوش نصیبی کی راہیں ہمارا استقبال کریں گی اگر ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طریقے پہ چلے. آپ معاف کرنے والے, آپ صلح کرنے والے. اللہ اکبر. آپ کی, پیارے نبی کی ایک عجیب شان اسی حدیث کے آخر میں بیان ہو رہی ہے, ذرا غور سے سنیے گا. وَلَنْ يَقْبِدَهُ اللَّهُ حَتَّى يُقِيمَ بِهِ الْمِلَّةَ الْعَوْجَى بِأَنْ يَقُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ. یہ ہے نبی منہج دعوت کا, یہ ہے پیارے نبی کا طریقہ, یہ ہے پیارے نبی کی ڈیوٹی, یہ ہے پیارے نبی کا فریضہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو اللہ اس وقت تک قبض نہیں کرے گا, اس وقت تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر موت نہیں آئے گی جب تک اللہ پیارے نبی کے ذریعے بھٹکی ہوئی انسانیت کو دوبارہ توحید کا درس نہ سکھا دے اور یہ سب لا الہ الا اللہ کہنے والے نہ بن جائے. یہ پیغام توحید ہے, یہ سعادت مندی کا راستہ ہے. اگر لا الہ الا اللہ کو سمجھ لیا, اگر لا الہ الا اللہ کو مان لیا, اگر لا الہ الا اللہ پر آگے, اگر لا الہ الا اللہ کی دعوت دینے والے بن گئے تو پھر آپ کامیاب ہیں. یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے خوشخبری سنائی. ان کو کب اللہ اٹھائے گا؟ جب یہ امر پورا ہو جائے کہ توحید کا پیغام عام ہو جائے. فَيَفْتَحَ بِهَا أَعْيُنًا عُمْيًا, اندھی آنکھوں کو اللہ کھول دے گا. آنکھیں اندھی ہو گئی, جو اللہ کو چھوڑ کر قبروں پہ سجدہ کر رہا ہے اس کی آنکھیں اندھی ہیں یا کھلی ہیں؟ اندھی ہیں. جو اللہ کی دی ہوئی اولاد کا نام, اللہ کی دی ہوئی اولاد کا نام, اولاد کون دیتا ہے؟ یہ بولی میں یشا ہوئی, بیٹی کون دیتا ہے؟ بیٹے کون دیتا ہے؟ ملا جلا کر کون دیتا ہے؟ وہ یجعل من یشاء عقیما, بانچ کر دے تو یہ کس کے ہاتھ میں ہے؟ اللہ کے ہاتھ میں. بیٹا کس نے دیا؟ بیٹی کس نے دی؟ اور نام رکھتے ہوئے ہم نے کیا رکھا؟ بیٹا ملا تو نام رکھا پیر دیتا, پیر بخش, نبی بخش, علی بخش, ولی بخش, امام بخش, عبد النبی, عبد الرسول, عبد الزہرا, عبد الامام, عبد المصطفیٰ. یہ نام سنے یا نہیں سنے؟ بیٹی اللہ دیتا ہے, بیٹا اللہ دیتا ہے, لیکن بیٹے کی نسبت کدھر کرتے ہیں؟ بابا جی کی طرف, پیر جی کی طرف. اچھا, آپ نے پیر دیتا تو سنا ہوگا, دیکھا بھی ہوگا, لیکن آپ نے کوئی پیر دیتی دیکھی کبھی؟ پیر دیتی, پیر دیتے میں نے بھی بڑے دیکھے, لیکن پیر دیتی کا نام میں نے آج تک, لڑکی ہو جائے تو پھر کیا نام رکھتے ہیں؟ اللہ رکھی, اللہ وسائی, اللہ بخشی. بھائی اب یہ پیر دیتی کیوں نہیں؟ کہو جی وہ پیر اور انکلو طبیعت تے بڑے لے آئے سن کے منڈا ہو جائے, لیکن اللہ دی مرضی کڑی ہوئی, کوشش تو بہت کی تھی, پیر سے پھونکے تو مروائی تھی, تعویذ تو لے کر آئے تھے, نو راتے کے لیے بیگم کو وہاں چھوڑ کر بھی آئے تھے کہ بیٹا ہو جائے,
لیکن اللہ کی مرضی بیٹی ہوئی. بیٹی کو حقیر جانتے ہیں بیٹے کی نسبت. حقیر جانتے ہیں یا نہیں؟ بیٹے کو زیادہ اچھا جانتے ہیں. بیٹا پیدا ہو تو کیا کرتے ہو پنجابی ہو؟ دیسی گھی ہو دے لنڈو نہیں مانتے. بیٹا پیدا ہو تو دیسی گھی کے خان صاحب کے گھر بیٹا پیدا ہو جائے تو کلاشنکوف کے برسٹ مارتے ہیں. مڑا اللہ نے بیٹا دیا ہے. پنجابی لڈو بانٹتا ہے لڈیاں ڈالتا ہے. اپنے اپنی قوموں کے اپنے اپنے انداز ہیں خوشی کے. اور اگر لڑکی ہو جائے تو پڑوسیوں کو بھی پتا, ان کو بھی خبر ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ نہیں ہوتی. کیوں؟ اس کو اچھا نہیں سمجھتے. جس کو اچھا نہیں سمجھتے نعوذ باللہ اس کی نسبت کس سے جوڑتے ہو؟ کہ یہ اللہ نے دی ہے. بیٹیاں بھی اللہ دیتا ہے اور بیٹے بھی اللہ دیتا ہے. یہ وہ اندھی قوم تھی کفار مکہ کی جو ایک اللہ کو چھوڑ کر بتوں کی پجاری بن چکی تھی. اللہ نے ان اندھوں کی آنکھیں کھولی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے, پیغام توحید کے ذریعے ان تک پیغام توحید پہنچا, ان کی اندھی آنکھیں کھل گئی اور ایک اللہ کو ماننے والے ہو گئے. صحیح بخاری میں سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ ورضا سے روایت ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جاننا چاہو گے؟ گناہ تو بہت ہیں لیکن جو سب سے بڑا ہے اس سے تو انسان کو بچنا چاہیے نا. اللہ کے نزدیک سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تجعل للہ ندن وہو خلقک. سب سے بڑا گناہ نہ چوری, نہ ڈاکہ, نہ قتل, نہ زنا, نہ سود, کوئی گناہ اس کے برابر نہیں ہے. وہ سب سے بڑا گناہ ہے اور وہ یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت میں اس کا کوئی شریک بناؤ. حالانکہ جب اللہ نے تمہیں پیدا کیا تھا تو تمہاری پیدائش میں کوئی اللہ کا شریک, جی آپ کی پیدائش میں کوئی اللہ کا شریک تھا؟ جسم کے حصے گن لیجئے. چلو آنکھیں تو اللہ نے بنائی ہوگی, یہ کان کسی بابا نے بنائے ہوں, جی یہ ناک کسی پیر صاحب نے لگایا ہو, کوئی حضرت, کوئی بابا, کوئی پیر, کوئی شیخ, کوئی مرشد وہاں پہنچا ہو پیٹ میں ماں کے رحم میں. کس نے بنایا؟ پانی کے گندے قطرے سے ماں کے پیٹ میں خون کا لوتڑا کس نے بنایا؟ ہڈیاں کس نے بنائی؟ گوشت کس نے چڑھایا؟ ثم احسن صورکم, یہ پیاری شکلیں کس نے دی؟ یہ بادام جتنی موٹی موٹی اکھیں کس نے لگائی؟ یہ گلاب کی طرح کے باریک باریک ہونٹ کس نے لگائے؟ اللہ نے. اچھا جب ماں کے پیٹ میں تھے تو ماشاءاللہ تبارک اللہ وہاں کھانا پہنچانے کے لیے اجمیر والے بابا آتے تھے. یہ اجمیر والے کون تھا؟ ناف کے ذریعے رزق کون پہنچا رہا تھا؟ چلو ٹھیک ہے, یہاں تک تو اللہ نے کام کیا. جب آپ 9 مہینے کے کمپلیٹ ہو گئے, اب دنیا میں آنے کا ٹائم آیا, تو آپ نے کس کا واسطہ دیا تھا کہ اللہ اب دل بھر گیا ہے مجھے باہر کی دنیا نکال دے؟ واسطہ ہے پنجتن پاک دا, کہا تھا واسطہ ہے بری سرکار کا, کہا تھا. اچھا چلیے کسی بابا جی کو پکارو کہ بابا جی ہم تو باہر کٹو, بہت ٹائم ہو گیا اندر, ایکسپائری نہ ہو جاؤں, کہا تھا. آپ کو دنیا میں لے کر کون آیا؟ جب آپ دنیا میں تشریف لے آئے, آپ کھانے کے قابل, بکرا شریف, حلوہ شریف, سموسے شریف کھا سکتے تھے؟ نہیں. ماں کی چھاتیوں پہ دودھ کی نہر کس نے چلائی؟ ہے کوئی اللہ کے علاوہ؟ اچھا آپ کو تو مانگنا بھی نہیں آتا تھا, رونا کس نے سکھایا؟ رونا کس نے سکھایا؟ اللہ نے. ماں کے دل میں آپ کی محبت کس نے پیدا کی کہ آپ کے ایک رونے پر وہ سوتی بھی اٹھ کے بیٹھ جاتی تھی؟ چوسنا کس نے سکھایا؟ پھر آپ کو لڑکنا کس نے سکھایا؟ آپ کو بیٹھنا کس نے سکھایا؟ آپ کو قدموں پر کھڑا کس نے کیا؟ اللہ نے کیا. آپ کو بولنا کس نے سکھایا؟ مضبوط طاقتور جسم کس نے دیا؟ اب آپ اس قابل ہو گئے کہ اللہ کا شکر ادا کرو, اب آپ اس قابل ہو گئے کہ آپ اللہ کا شکر ادا کرو, تو اب کیا کہتے ہو؟ ساڑی سندا کوئی نہیں, ہونا دی موڑتا کوئی نہیں, ہماری اللہ نہیں سنتا اور پیروں کی اللہ نہیں موڑتا. اللہ کے لیے اعلیٰ مثال سمجھانے کے لیے ایک مثال دے دوں. آپ کا چھوٹا سا بیٹا ہے, ہائے ہائے بچوں سے پیار ہوتا ہے نا, پردیس والوں کو تو زیادہ ہوتا ہے, بچے یاد آتے ہیں. چھوٹا سا بچہ ہے, آپ اس کے لیے کبھی بازار سے کیلے لاتے ہو, کبھی آئس کریم لاتے ہو, تھوڑا تھوڑا ایسا ایسا بڑا ہو رہا ہے تو آپ اس کا بھی بسکٹ مانگتا ہے, چاکلیٹ مانگتا ہے. ہیں آج کے دور کا بچہ تو پرانی چیزیں نہیں مانگتا, کیلے شیلے, وہ تو برگر مانگتا ہے, گڑبڑ مانگتا ہے. آپ لا لا کر دیتے ہو, بچہ بڑا ہوتا گیا. اب وہ 10-12 سال کا ہو گیا,
اچھی طرح آپ سے کلام کرنے لگ گیا, 8-9 سال کا ہو گیا, آپ کا جی چاہتا ہے کہ یہ بچہ آپ کی تعریف کرے کہ بابا جان جب میں ماں کے پیٹ میں تھا آپ نے میری بڑی خدمت کی, میری ماں کو سیب کھلائے, میری ماں کو جوس پلائے, اور پھر بڑا صحت مند میں دنیا میں آیا, پھر آنے کے بعد بھی آپ کی محنت لگی رہی, پیسہ خرچ کرتے رہے, کھلاتے رہے, پلاتے رہے, آج میں اپنے قدموں پہ کھڑا ہو گیا, ابو جان آپ کا بہت شکریہ, آپ نے بغیر مانگے مجھے کھلایا, اب میں آپ سے مانگ رہا ہوں, خوشی ہوگی؟ جی ہوگی یا نہیں ہوگی؟ ہوگی خوشی. بچہ کہے بغیر مانگی آپ نے کھلایا, بڑی مہربانی, اب مانگ کے آپ سے لے رہا ہوں, یہ بھی دے دو, یہ بھی لا دو, یہ بھی لا دو, آپ خوشی خوشی اپنے بچے کو کھلاؤ گے. اور اگر آپ دیکھو آپ کا بچہ جب بولنے کے قابل ہوا, اللہ کے لیے اعلیٰ مثال, سمجھنے کے لیے مثال کو سامنے رکھنا, آپ کا بچہ جب بولنے کے قابل ہوا تو وہ آپ دفتر سے واپس آئے اور وہ چوراہے پہ کھڑا ہے اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا رہا ہے, ابو روٹی نہیں کھلاتا چاچا تو کھوا دے, ابو نہیں دیتا آپ دے دو, انکل ابو کپڑے نہیں پہناتے آپ پہنا دو, انکل ابو اسکول کی فیسیں نہیں بھرتے آپ بھر دو, غصہ آئے گا یا خوشی ہوگی؟ جی آئے گا غصہ, کنفرم ہے, غلط تو نہیں, غصہ آئے گا, کیا کہو گے؟ کتنا ناشکرا ہے تو, ماں کے پیٹ میں تھا تو تیرا سارا خرچہ تیری ماں کا میں اٹھاتا تھا, باہر آیا تو تیرے لیے دنیا بھر کی نعمتیں میں گھر میں لاتا تھا, آج جب تو بولنے کے قابل ہوا بجائے میرا شکریہ ادا کرنے کے مجھ پہ جھوٹا الزام لگاتا ہے کہ باپ نہیں دیتا چاچا تو دے دے, غصہ آئے گا؟ اللہ کے لیے اعلیٰ مثال, اللہ نے آپ کو ماں کے پیٹ سے لے کے مالک پانی کے قطرے سے لے کر چلا, باہر لایا, صحت مند بنایا, اور اللہ پر الزام کیا لگاتے ہو؟ اللہ ہماری سنتا نہیں ہے, پیروں کی موڑتا, ہماری ان کی آگے ان کی اس کے آگے یہ الزام ہے؟ یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم, اے بندے تو نے اپنے کریم شہنشاہ کو چھوڑ کر ڈھیریوں پہ گر گیا تو اللہ سے نا امید کیوں ہو گیا؟ جب یہ حال ہو قوم کا کہ وہ اللہ کو پکارتے نہیں, اللہ کی عبادت نہیں کرتے, عبادت غیر اللہ کی ہو رہی, اور پھر اللہ کے اوپر الزام کیا لگاتے ہیں؟ اللہ ہماری سنتا نہیں, جب تک واسطہ نہ ہو, جب تک وسیلہ نہ ہو, کوٹھے پہ چڑھنا ہو تو سیڑھی لگانی پڑتی ہے, سنا ہے یا نہیں سنا؟ کوٹھے پہ چڑھنا ہو تو سیڑھی, اللہ نے فرمایا میں تیری شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہوں, شاہ رگ پہ چڑھنے کے لیے سیڑھی لگانی پڑتی ہے, اس رب کی طرف لوٹئے, اس رب کی توحید کی طرف لوٹئے. سب سے بڑا گناہ اے نبی بتا دیجئے کیا ہے؟ کہا تو اللہ کا شریک بنائے حالانکہ تو جانتا ہے کہ تجھے پیدا کرنے والا اللہ ہے, وہ خالق ہے, وہ مالک ہے, وہ رازق ہے. ابن مسعود نے پوچھا اس کے بعد کون سا گناہ ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان تقتل ولدک خشیت ان یأکل معک, اس ڈر سے اپنے بچے کو مار دو, اس ڈر سے اپنے بچے کو قتل کر دو کہ یہ میرے ساتھ روٹی کھائے گا تو کہاں سے پوری کروں گا. رزق کی کمی کے ڈر سے اولاد کا قتل, اولاد کا ابارشن ہوتا یا نہیں ہوتا؟ دو ہم دو ہمارے, سنا یہ جملہ یا نہیں؟ بچے دو ہی اچھے, بچے دو ہی اچھے, دو ہم دو ہمارے, بس اس کے بعد کیوں بھائی, سیلری ہی اتنی ہے, باقیوں کو کہاں سے کھلاؤں گا, تجھے کھلانے والا کون ہے؟ تو اس کو آنے والے کو کھلانے والا کون ہوگا؟ اس کا رازق بھی اللہ ہے. اگر عقل کی بات ہی لیتے ہو, آنے والا ایک منہ لے کر آ رہا ہے اور دو کمانے کے لیے ہاتھ بھی تو لے کر آ رہا ہے, تم رازق بن بیٹھے کہ اس کا رزق کیسے پورا کروں گا؟ یہ ظلم ہے اور یہ شرک کے بعد ایک بہت بڑا گناہ ہے, سب سے بڑا گناہ اللہ کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا. ابن مسعود نے پھر پوچھا رضی اللہ عنہ ورضا اس کے بعد کون سا گناہ ہے, تو آپ نے فرمایا ان تزانی حلیلۃ جارک, تو اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ بدکاری کرے, یہ بہت بڑا گناہ ہے. کس کے ساتھ؟ جی نہیں آواز سمائی, پڑوسی کی بیوی, اس کے ساتھ زنا کرنا کیوں گناہ ہے, اتنا بڑا گناہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ پڑوسی ہونے کے ناطے آپ کا حق بنتا ہے اپنے بھائی کا خیال رکھیں, اس کے بیوی بچوں کا خیال رکھیں, اگر وہ کہیں سفر پہ ہے ان کے گھر میں خوراک کا خیال رکھیں, یہ تو حق بنتا ہے. بجائے آپ اس کے ساتھ نیکی کرنے کے آپ اسی کے ساتھ خیانت کریں گے تو یہ گناہ بہت بڑا ہے. اور یہ خیانت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں آج کل یا نہیں؟ جی وجہ اسلام سے دوری, پردے سے دوری. پڑوسی کی بیوی تو دور کی بات ہے, بھابی کے ساتھ بدکاری نہیں ہوتی گھروں میں, بھابی دیور, بھابی اور جیٹھ, یہ بدکاری کا بازار گرم ہوتا ہے کیوں؟ وہ جی پردہ دل کا ہوتا ہے, پردہ
تم ہمیں بدماش سمجھتے ہو کہ ہم بھابھی سے پردہ کریں. اگر کوئی بچہ کہہ بھی دے کہ بڑے بھائی ہم دین کے مطابق چلتے ہیں, اللہ نے پردہ فرض کیا ہے, ارے بھابھی تو ماں جیسی ہوتی ہے, اس کو اللہ نے ماں نہیں کہا, اس دیور کو باپ نہیں کہا گیا, اس دیور کو موت کہا گیا. اچھے بھلے دیندار لوگ ہوں گے لیکن ایک ٹیبل پہ بھابھی دیور جیٹھ اکٹھے بیٹھ کے کھانا کھائیں گے. دلیل کیا ہوتی, ہم جی کزن ہیں, آپ اس میں بچپن سے کھیلتے آئے ہیں, بچپن کے بہن بھائی ہیں, اکٹھے پلے بڑے ہیں. تم شریعت محمدیہ میں وہ کام کرنے لگے ہو جس کی خبر نعوذ باللہ تمہارے عقیدے کے مطابق اللہ کے نبی کو نہیں تھی, کہ یہ تو بچپن سے کھیلتے آئے بڑے بڑے اکٹھے دوستیاں پیار محبت رہا بہن بھائیوں کی طرح رہے, یہ بھائی نہیں ہیں جنہوں نے اپنے گھروں سے پردوں کے نظام کو ختم کیا. بھابھیاں اور دیور ایک ٹیبل پہ کھانا کھاتے ہیں, ایک گھر میں رہتے ہیں, بنتی سبرتی بھابھی اپنے خاوند کے لیے, لیکن دیدار جیٹھ بھی کرتا ہے اور دیور بھی کرتا ہے, تو پھر وہاں زنا کے دروازے کھلتے ہیں. صرف نماز روزے تک اپنے دین کو نہ رکھو, اس پردے کے نظام کو اپنے گھر کا حصہ بناؤ تاکہ تمہارا گھر برائی کا مرکز نہ بن سکے. صحیح مسلم حدیث نمبر 771 میں سیدنا علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے کی حالت میں ہوتے تو آپ یہ دعا پڑھتے, اللہم لک سجدت, اے اللہ میں تیرے لیے سجدہ کر رہا ہوں, میں تیرے لیے سجدہ ریز ہوا ہوں, وبک آمنت ولک اسلمت, میں تجھ پر ایمان لے کر آیا ہوں, میں تجھ پہ ایمان لے کر آیا ہوں, میں نے اپنا آپ تیرے حوالے کر دیا ہے, میں تیرا فرمانبردار بن گیا ہوں. پیارے نبی سجدہ کس کو کرتے؟ اللہ کو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کی گلی میں سے گزر رہے, سیدنا سلمان نے دیکھا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں سجدہ کیا. آپ نے پوچھا سلمان یہ کیا کیا؟ کہا میں نے قیصر و کسرا کے محلات کو دیکھا ہے, ان کی مجالس کو دیکھا ہے, وہ بھی جب اپنے بادشاہ کے پاس آتے ہیں تو سجدہ کرتے ہیں, تو میں نے یہ سمجھا کہ اگر یہ سجدہ کرنا عزت ہے تو اس کا حقدار کون ہے, میں اپنے نبی کو سجدہ کروں گا, وہ زیادہ حقدار ہیں. آپ نے فرمایا سلمان اگر تمہارا گزر میری قبر سے ہو تو کیا میری قبر کو سجدہ کرو گے؟ سلمان کہنے لگے رضی اللہ عنہ ورضا, نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں قبر کو تو آپ کی سجدہ نہیں کروں گا. تو کہا پھر مجھے بھی سجدہ, شریعت محمدیہ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ کرنا جائز؟ اگر جائز ہوتا تو کس کو حکم ملتا؟ بیوی کو حکم ملتا اپنے شوہر کو سجدہ کرے, لیکن شریعت محمدیہ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو سجدہ نہیں ہو سکتا. میں بڑے ادب سے بڑے پیار سے آپ کو سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں, اے پیارے بھائی جس شریعت میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سجدہ نہیں ہو سکتا, کسی پیر کی قبر پہ ہو سکتا ہے؟ کسی بابا کے قدموں میں ہو سکتا ہے؟ قادری صاحب کے قدموں میں ہو سکتا ہے؟ رضوی صاحب کے قدموں میں ہو سکتا ہے؟ اللہ کے نبی اپنے صحابی سے کہہ رہے ہیں, ان کو منع کر رہے ہیں اور قانون سنا رہے ہیں کہ شریعت محمدیہ میں غیر اللہ کے لیے سجدہ حرام ہے, لیکن آج پیروں کے قدموں میں سجدہ, بابوں کے قدموں میں سجدہ, ننگوں اور دھڑنگوں کے قدموں میں سجدہ, اس قبر کا طواف اور اس قبر پہ سجدے ہو رہے ہیں جس کے اندر پتہ ہی نہیں ہے کہ پیر جی ہیں یا کھوتا شریف دبا ہوا ہے. چکوال کی اس ویڈیو کو دیکھنا چاہیں تو یوٹیوب پہ لکھ کے دیکھ لیں, ایک گھوڑا مرتا ہے چکوال میں, دلدل شریف, گھوڑا تو نہیں کہنا چاہیے میرے گستاخی کے جملے ہوں تو معاف کرنا, دلدل شریف فوت ہوتی ہے, دلدل شریف کو باقاعدہ کفنا کر مزار میں قبر میں اتارا جاتا ہے, پھر اس کا پورا مزار بنتا ہے اور اس کی پوجا پاٹھ ہوتی ہے. جس شریعت میں مصطفیٰ کے لیے سجدہ کرنا جائز نہ ہو, آج کلمہ پڑھنے والے اس شریعت کا نام لے کر گھوڑے کی قبر پہ سجدہ ریز ہے. سندھ کے ایک مزار کو ہم نے دیکھا, سندھ کے ایک مزار کو ہم نے دیکھا, آپ نے بھی شاید ہماری کسی سیڈی میں دیکھا ہو, وہاں ایک قبر کے اوپر تختی لگی ہوئی ہے, مرشد جودی بلی, پیر صاحب کی بلی شریف, اس بلی کی قبر ہے اور بلی کی قبر پہ سجدہ ہو رہا ہے. مرشد کی اونٹنی کی قبر ہے اور اس اونٹنی کی قبر کا طواف ہو رہا ہے. ٹیلی ویژن اینکر پوچھتا ہے طواف کرنے والے سے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اس نے کہا یہ ہمارے پیر صاحب کی اونٹنی ہے, ڈاچی ہے, سندھی میں اونٹنی کو ڈاچی کہتے ہیں, یہ ڈاچی کی قبر ہے سائیں کی,
اور جو سانس بند کر کے ساتھ چکر لگا لے اور دل میں نیت رکھ لے اولاد چاہیے, بیوی چاہیے, رزق چاہیے, دنیا چاہیے, جو جی میں اس کے آئے وہ نیت دل میں رکھے, سانس روکے اور توڑ لگا کے ساتھ چکر پورے کر لے, تو مرشد کی اونٹنی اس کی وہ منت پوری کر دیتی ہے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ, اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. آپ تک یہ باتیں پہنچانے کا مقصد نہ تو کسی کو چھیڑنا ہے, نہ کسی پہ طنز کرنا ہے, نہ کسی کا دل دکھانا ہے. آپ کو یہ پیغام دینا ہے کہ آج اسلام کے نام پہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے, اللہ کی قسم محمد کے دین میں یہ اسلام نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کو یہ پیغام دینا ہے کہ آپ وارث ہیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے, آپ وارث ہیں پیارے نبی کے, صحابہ کے. پیارے نبی نے یہ دین پہنچایا, صحابہ نے سیکھ کر آگے پہنچایا, صحابہ سے تابعین, تبع تابعین, محدثین, آئمہ دین. اب نبی کو ہی نہیں آنا, آپ وارث ہیں پیارے نبی کے اس دین کے, اس توحید کے پیغام کو اپنا ہم بنائیے, اپنا غم بنائیے, اپنی زندگی کا مقصد بنائیے. آپ کے رشتہ داروں میں, آپ کے دوستوں میں, آپ کے پڑوسیوں میں, آپ کے عزیزوں میں, آپ کے گاؤں والوں میں, آپ کے شہر والوں میں, آپ کا کسی سے کوئی تعلق ہو, اگر آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ شرک کی وادی کا رہنے والا ہے, اس کو محبت سے, پیار سے, دکھ سے, درد سے, ہدیے دے کر, کھانے کھلا کر, منت کر کے, خدمت کر کے اس کو پیغام توحید کی طرف لے کر آئیے. اللہ کی قسم اگر آپ کے ذریعے ایک بندہ توحید کے راہ کا راہی بن گیا, ہو سکتا ہے جنت میں جانے کے لیے یہی عمل اللہ قبول کر لے تو کافی ہو جائے. سجد وجهي للذي خلقه وصوره فأحسن صوره, میرا سر سجدے میں ہے کس کے لیے؟ اس ذات کے لیے جس نے اسے پیدا کیا, اس ذات کے لیے جس نے اس کی صورت مکھڑا بہترین پیارا بنایا. پیارے نبی اپنے رب کو سجدہ کرتے تو رب کی حمد و ثنا یوں بیان کرتے, میں نے اپنے سر کو سجدے میں رکھا اس ذات کے لیے جو اس سر کا خالق ہے, اس جسم کا خالق. اے قبر پہ سجدہ کرنے والے, یہ بابا کس چیز کا خالق ہے؟ یہ مردہ کس چیز کا خالق ہے؟ خالق ہونا تو بہت دور کی بات, یہ تو مرنے کے بعد اپنے وجود کا مالک نہیں رہا تھا. سمجھا دوں, دے دوں مثال. زندہ آدمی ہو, کتنا ہی اس کا قریبی دوست ہو, اور وہ زندہ بندے سے کہ اپنی محبت بہت ہے, دوستی بھی بہت ہے, تو میں آپ کا خادم ہوں, آئندہ جب واش روم جایا کریں مجھے ساتھ لے جایا کریں, میں آپ کا استنجا کروا دیا کروں گا, کیا خیال ہے؟ یہ خدمت گزار برداشت کرو گے؟ جی, کو کتنا قریبی ہو, کو کتنا دوست ہو, سمجھ کیا آیا؟ بندہ زندہ ہو تو اپنی شرمگاہوں کو کسی کو ہاتھ لگانے کی اجازت, جب تک زندہ ہو اور قدرت رکھتا ہو تو وہ طہارت خود ہی کرے گا نا. اب یہ بابا جی ہیں, یہ بڑی کرنی والے, دھرنی والے, اولاد دینے والے, قبر میں جاتے ہی اس کو سارے طبق اس کے روشن ہو جائیں گے اور سارے خزانوں کا مالک بن جائے گا. جب قبر میں جانے سے پہلے اس کا آخری غسل ہوا, محبت سے سمجھانے کے لیے عرض کرتا ہوں, اس نے طہارت خود کی تھی یا اوروں نے کروائی تھی؟ جی, خود کی تھی بابا جی نے؟ نہیں, دستانہ پہن کے کسی اور نے پیٹ دبا کے طہارت کروائی تھی. صحیح بات ہے, اس نے کپڑے خود اتار کے اپنا کفن لپیٹ لیا تھا یا کسی اور نے کینچی سے کاٹ کے اس کے کپڑے اتارے تھے اور کفن میں لپیٹا تھا؟ غسل خود کیا تھا یا کسی اور نے کروایا تھا؟ کندھوں پہ چڑھا کر کوئی لے کر گیا تھا یا بابا چل کر گیا تھا؟ قبر میں خود اترا تھا یا کسی نے اتارا تھا؟ ارے بھائی, آپ نے اس کو مشکل کشا, حاجت روا, بگڑی بنانے والا سمجھ لیا جو اپنا استنجا نہیں کر سکا. وہ کس چیز کا مالک ہوگا جو اپنی شرمگاہوں کو کسی اور کے ہاتھوں سے مرنے کے بعد بچا نہیں سکا؟ یہ کون ہے؟ قرآن سے پوچھئے, انتم الفقراء, منگتے ہو تم, منگتے سوالی ہو, بھوکے ہو, کلاش ہو, فقیر ہو, تم سب کی فقیری کو اگر کوئی اپنے فضل سے نواز کر اسے غنی کرنے والا ہے تو وہ کہاں ہے؟ وہ اللہ عرش پہ ہے. اس پیغام توحید کو یاد رکھیے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے تو یوں اپنے رب کی حمد و ثنا کرتے, تبارک اللہ احسن الخالقین, برکتوں والا ہے وہ اللہ, ساری برکتیں اسی کے ہاتھ میں ہے جو بہترین خالق ہے, جو سب سے بہتر پیدا کرنے والا ہے. مسند احمد میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ یحییٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا, ان اللہ عز وجل خالقکم ورزقکم, تمہارا اللہ تمہارا خالق ہے, اس نے تمہیں پیدا کیا ہے, اس نے تمہیں
رزق دیا ہے فَعْبُدُوهُ اس کی تم عبادت کرو چونکہ وہ تمہارا خالق ہے اور وہ تمہارا مالک ہے تو عبادت کس کی کرو وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اور اس اللہ کا شریک نہ بناؤ اللہ کے لئے اعلی مثال سمجھانے کے لئے چھوٹی سی مثال دے دوں ایک بچوں کی مثال دل میں اتر جائے ایک بچہ ہے جس نے مرغی اپنی گود میں لی ہوئی ہے اور مرغی کو مارتا آ رہا ہے اور مرغی رو رہی ہے چیخ رہی ہے دھڑ رہی ہے گاؤں میں ایک بابا جی اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ بچہ مرغی کو مار رہا ہے تو کہتے ہیں بیٹا کیوں مارتے ہو بے زبان جانور ہے کیوں ظلم کرتے ہو کہتا ابا چپ آپ کو نہیں پتا میرا اور مرغی کا معاملہ ہے مار لینے دو ابھی تو آپ مار سے غصہ کرے میرا جی کرتا ہے اس کو ہاں پکا کے کھا جاؤں کہا اس کا قصور تو بتا دو کیا ہے ابا چچا اس کا قصور بہت بڑا ہے کہا کیا قصور ہے کہا اس کا دڑبا میں نے بنایا ہے کھڈا کہتے ہیں پنجابی میں اس کا کھڈا میں نے بنایا ہے میرے پاس ہے میرے گھر میں ہے اس کو دانا میں ڈالتا ہوں اس کو پانی میں ڈالتا ہوں ہفتے بعد اس کی بیٹھیں میں صاف کرتا ہوں ان بیٹھوں کی بدبو میرے پاس آتی ہے ٹھیک ہے رہتی سارا دن میرے گھر میں ہے انڈا دینے کے ٹائم پہ پڑوسی کے گھر چلی جاتی ہے رکھو گے اس مرغی کو مارو گے کیوں آپ کھلا رہے ہو پرافٹ کوئی اور پڑوس والا اٹھا رہا ہے نہیں رکھو گے نا یہ مرغی با وفا ہے یا بے وفا ہے بے وفا ہے آپ نے اسے گھر میں رکھا آپ اسے کھلا پلا رہے ہو تو بینیفٹ بھی آپ کو ملنا چاہیے دنیا کی مثال آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے دی خالق و مالک مولا کے لیے اعلی مثالیں یحییٰ علیہ السلام نے قوم کو کیا کہا تھا تمہارا پیدا کرنے والا کون ہے تمہارا رزق دینے والا کون ہے جو خالق ہو جو رازق ہو اس کا حق بنتا ہے کہ جب بھی سر جھکے گا تو صرف اسی کے سامنے جھکے گا جب بھی نام لوں گا تو اسی کا لوں گا جب بھی تعریفیں کروں گا اسی کی کروں گا عبادت کروں گا تو صرف اسی کی کروں گا میں نے پوری تقریر میں ایک پوائنٹ آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے آپ کو کہہ سکتے ہیں لوگ کہ جی ہم اللہ کی عبادت کا انکار تو نہیں کرتے نا ہم یا اللہ مدد بھی کہتے ہیں اور یا علی مدد بھی کہتے ہیں تو اللہ کی عبادت کا انکار تو نہیں ہر حکم کے ساتھ کیا ہے عبادت اللہ کی کرو وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا اللہ کی عبادت میں کسی اور کو ساجی شریک پارٹنر نہ بنا وہ عبادت مردود ہے جس عبادت میں آپ اللہ کے لیے بھی عبادت کریں اور غیر اللہ کی بھی عبادت کریں رب وہ عبادت چاہتا ہے جس میں صرف اللہ کی عبادت ہو ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ پڑھتے ہو نماز میں سورۃ فاتحہ میں کیا کہتے ہو ایاک نعبد جی کسی کو ترجمہ یاد ہے اس کا کیا ترجمہ ہے تیری ہی عبادت کرتے ہیں تجھ سے ہی سمجھ آ گیا تیری ہی اور تجھ سے ہی عبادت بھی صرف تیری اور مدد بھی صرف تجھ سے اچھا اگر کوئی یوں کرے کہ ہم تیری بھی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے بھی مدد مانگتے ہیں تو یہ قابل قبول ہوگا نہیں ہوگا پکی بات ہے مثال دے کے سمجھا دوں مولا کے لیے اعلی مثال آپ میں سے کسی کنوارے بھائی کی شادی ہونے لگی ہو بھلے شادی شدہ کی بھی دوسری ہونے لگی ہو کوئی بات نہیں دوسری کے خواہش مند بھی بیٹھے ہیں نا کہ نہیں اب جس سے شادی ہونے لگی ہے وہ مس ورلڈ ہے ہوگی نہیں اس سے میں آپ کو ویسے مثال دے رہا ہوں پریشان نہ ہو جانا وہ دنیا کی سب سے حسین ترین عورت ہے آپ کی جتنی دل کی تمنائیں ہیں وہ ساری اس میں موجود ہیں خوبصورت بھی ہے گوری چٹی بھی ہے اعلیٰ نسل کی بھی ہے مالدار بھی ہے سب کچھ ہے آپ کو لے کے امریکہ بھی جا سکتی ہے سارا کچھ مل جائے گا اس سے لیکن وہ آپ سے ایک شرط لگاتی ہے اور وہ شرط کیا ہے کہ میں پورا ہفتہ آپ کی بیوی رہوں گی لیکن ہفتے میں ایک دن میں کسی اور کی بیوی بنوں گی یہ جنت سے آئی ہوئی حور ہو تو سودا قبول کرو گے ہیں کیا کہو گے مار اودے کول جا جے کول تو ایک دن واسطے جانا چاہندی مگرو لے مینوں تیری لوڑ پنجابی ہوگا تو صرف دو دھکے دے کے مارے گا پٹھان بھائی ہوگا تو گولی بھی مارے گا کہ یہ ہماری غیرت برداشت نہیں کرتی ہے کہ تو چھ دن ہماری اور ایک دن ٹھیک ہے
اچھا ایک آدمی کی بڑی خوبصورت بیوی ہو, کہتی میں آپ کی بھی بیوی ہوں, میں کسی اور کی بھی بیوی ہوں, پیار آئے گا اس پہ؟ غصہ آئے گا. کسی کی بیوی کالی کلوٹی ہے یا نارمل ہے, بلیک بیوٹی ہے, لیکن وہ اپنے خاوند کا استقبال کرتے ہوئے کہتی میں آپ کی ہی بیوی ہوں, خوش ہو جاؤ گے؟ پیار آئے گا کہ یہ صرف میری ہی ہے, کسی اور کی؟ یہ آپ کی غیرت ہے, یہ انسان کی غیرت ہے. رحمان کی غیرت کے بارے میں کبھی سوچا؟ اِیّاکَ نَعْبُدُ, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. فرق صرف اتنا ہے, اللہ بھی داتا حجویری بھی داتا, اللہ بھی مشکل کشا علی بھی مشکل کشا, اللہ بھی اولاد دیتا ہے دولے شاہ بھی اولاد دیتا ہے, اللہ بھی نوازتا ہے معین الدین چشتی بھی نوازتا ہے, اللہ کے لیے سجدے بھی ہوں گے قبر پہ سجدے بھی ہوں گے, اللہ مدد بھی کہوں گا غیر اللہ مدد بھی کہوں گا, اللہ کے لیے بھی طواف قبر کے لیے بھی طواف, اللہ کے لیے بھی ذبح مردے کے لیے بھی ذبح, اللہ سے بھی ڈرتا ہوں اور بابے کو بھی صبح صبح اٹھ کے اس کے غلے کے اندر چندہ ڈالتا ہوں, نہ ڈالوں تو چلتی ہوئی گاڑی کو بابا الٹا کر دیتا ہے. اللہ پر بھی بھروسہ, بابے پر بھی بھروسہ, جو بھی والا مسلمان ہے وہ اللہ کے پاس مسلمان لگی لپٹی کے بغیر کہہ رہا ہوں, جو اللہ کی بھی عبادت کرے غیر اللہ کی بھی عبادت کرے وہ خوش نصیب انسان, وہ بد نصیب ہے, کیونکہ اللہ ایسی ہر عبادت کو ٹھکرا دیتا ہے جس میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی پارٹنرشپ ہو. ہاں وہ مسلمان جو اللہ ہی کو پوجے اس کا چھوٹا سا عمل بھی اس کو جنت میں لے جا سکتا ہے. آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک چرواہا آتا ہے بکریوں کا, مارکا گرم ہونے والا ہے, پوچھتا ہے آپ کی دعوت کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں قولوا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ پڑھ لو, توحید کو مان لو, رب کی وحدانیت پر ایمان لے آؤ. پوچھتا ہے ملے گا کیا؟ کہا جنت ملے گی, جنت ملے گی. کہا میں کالا کلوٹا غلام بکریوں کا چرواہا, مجھے بھی جنت مل جائے گی؟ فرمایا تجھے بھی مل جائے گی. کہا بکریوں کا کیا کروں؟ کہا اس کو ہانک دے, یہ اپنے گھر چلی جائیں گی. بکریاں ہانک دی, میدان مارکا میں اترا اور پہلے حلے میں ہی شہید ہو گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بہت تھوڑا عمل کر کے رب کی بہت بڑی جنتوں کا مالک بن گیا. اس نے نماز نہیں پڑھی کیونکہ وقت نہیں آیا تھا, اس نے روزے نہیں رکھے کیونکہ وقت نہیں آیا تھا, اس کو حج کرنا نصیب, اس کو زکوٰۃ دینے کا ٹائم, صدقہ خیرات کا ٹائم, صرف قولوا لا الہ الا اللہ کی دعوت پر لبیک کہا, اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اقرار کیا, مصطفیٰ کی غلامی میں آئے, آپ کی رسالت کو تسلیم کیا, میدان مارکہ میں اترے اور فوراً شہید ہو گئے. پیارے حبیب نے فرمایا بہت چھوٹا سا عمل کر کے رب کی بہت بڑی جنت کا وارث بن گیا. تو پیارے بھائی عقیدہ ٹھیک ہو گیا, توحید سمجھ آ گئی, تو اللہ کی قسم آپ خوش نصیب ہو, آپ سعادت مند ہو, آپ اللہ کی جنتوں کے مہمان بننے والے ہو. اور عمل کر کر کے آپ کی کمر ٹیڑھی ہو جائے, جھک جائے, ماتھے پر محراب بن جائے, آپ ساری عمر بیت اللہ میں بیٹھے ہوئے گزار دیں, ہر نماز کے ساتھ طواف کریں, شرک اگر ساتھ رہا, غیر اللہ کی پوجا اگر ساتھ رہی, تو خوش نصیبی قریب سے بھی نہیں گزرے گی, مشرک اللہ کی جہنم کا ایندھن بننے والا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے, اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے, اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما دے, اللہ ہمیں توحید کا فہم عطا فرما دے, اللہ ہمیں توحید کی دعوت کو پھیلانے والا بنا دے, اس توحید کی دعوت کو عام کرنے والا بنا دے. ہماری جان, ہمارا مال, ہماری ایک ایک صلاحیت اللہ جو تو نے دی ہے وہ لا الہ الا اللہ کے پیغام کو نشر کرنے میں خرچ ہو جائے. اللہ اس حال میں موت دینا کہ تو ہم سے راضی ہو مولا, اس حال میں موت دینا کہ ہم زندگی کے بہترین ایام وہ ایام گزار رہے ہوں تیری عبادت والے, جب ہمارے اوپر آخری لمحات آئیں. اے اللہ مسلمانوں پہ رحم فرما دے, اے اللہ مسلمانوں پہ رحم فرما دے, اے اللہ مسلمان جہاں مظلوم ہیں اے اللہ تو ان پہ رحمت فرما دے, تو ان پہ کرم فرما دے, اے اللہ ظالم سے انتقام لے, اے اللہ مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ پوری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان مظلوم ہیں اللہ تو جانتا ہے وہ تیرے بندے ہیں, اے اللہ ان مظلوموں پہ رحم فرما دے, اے اللہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں پہ رحم فرما دے, یمن کے مظلوم مسلمانوں پہ رحم فرما دے, اے اللہ عراق کے مظلوم مسلمانوں پہ رحم فرما دے, جہاں جہاں اہل سنت ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں اللہ تو ظالم سے انتقام لے اور مسلمانوں کی مدد فرما. اللہ ہمارے وہ
وہ مواحد فوجیں جو یمن میں حوثیوں کے خلاف برسر پیکار ہیں, اے اللہ تو ان کی مدد فرما, ان مواحدوں کی مدد فرما. اللہ باغیوں سے انتقام لے, اہل شرک سے انتقام لے. اے اللہ مسلمان ملکوں پہ رحم فرما, مسلمان ملکوں پہ رحم فرما, مسلمان ملکوں کو امن کا گہوارہ بنا, اور خاص طور پہ بلاد حرمین شریفین کی حفاظت فرما. اللہ اس پیارے دیس کی حفاظت فرما جہاں سے توحید کا پیغام نشر ہو رہا ہے, جہاں سے سنت پر اتباع کا پیغام نشر ہو رہا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک دین کو پھیلایا جا رہا ہے, تیرے کلام کی خدمت ہو رہی ہے, قرآن کو مختلف زبانوں میں ترجمہ کر کے لوگوں تک پہنچایا جا رہا ہے. اللہ اس بلاد حرمین کو ہر طرح کے فتنوں سے محفوظ فرما. اللہ بلاد حرمین اسی طرح چمکتا دمکتا رہے. اے اللہ دنیا کی کفر کی آنکھوں میں یہ بلاد حرمین چب رہا ہے, اے اللہ بلاد حرمین کی اپنی رحمت سے حفاظت فرما. اے اللہ خادم حرمین شریفین کی حفاظت فرما. اے اللہ خادم حرمین شریفین کے ذریعے اسلام کو عزت عطا فرما, اسلام کے ذریعے ان کو عزت عطا فرما. اے اللہ زندہ رکھنا توحید کے پیغام پہ رکھنا. اے اللہ موت دینا تو اس حال میں دینا, ہماری زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا پیغام نشر ہو رہا ہو اور ہم شہادت کی موت پا کر تیری جنتوں کی طرف بڑھ رہے ہوں. اے اللہ جس طرح تو نے آج ہمیں یہاں اس پیاری جگہ پہ اکٹھا کیا ہے, اے اللہ ہم جتنے بھائی یہاں پر بیٹھے ہیں اور جن جن کے کانوں تک اہل ایمان کے پردوں سماعت سے ہماری آواز ٹکرا رہی ہے, ہم سب کو جنت الفردوس میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوس میں اکٹھا فرمانا. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.